बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इसाराना का सलाम कबूल कीजिएगा। इसाराना यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पे मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। बहुत मेहरबानी, आप मेरे चैनल को देखते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, कमेंट्स करते हैं, अपनी दुआओं में याद रखते हैं। मैं आपका बहुत मशकूर हूँ। आप उन दोस्तों से दरख्वास्त है जो मेरा चैनल देख रहे हैं और सब्सक्राइब नहीं किया, ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। मैं अपने प्रोग्राम के आगाज़ में आपको दुआएं देता हूं और दुआएं देने के बाद आपसे हमेशा ये ख्वाहिश रखता हूं कि आप मेरे इस चैनल को या मेरी गुफ्तगू को रूटीन में ना लें, बल्कि ये समझे कि हम आपस में बात कर रहे हैं। और एक और रिक्वेस्ट है कि मेरा जो इस पॉडकास्ट विद इसाराना मैंने चैनल बनाया, जिसमें सब पॉडकास्ट मैं शेयर करूँगा। आज मैंने उसमें लाला रुख, एक माहिर नजूम है, उनका पॉडकास्ट शेयर किया, जिसमें उन्होंने बहुत बड़ी पेशन गोइयाँ की हैं इमरान खान की रिहाई के हवाले से, नवाज़ शरीफ, जरदारी और इन लोगों की ज़िंदगी के मुतालिक उनकी पेशन गोइयाँ। अल्लाह ताला मोहब्बत और ज़िंदगी देने वाला है, उसको भी एक नज़र देख लीजिएगा। अगस्त सितंबर में अगर इमरान खान बाहर नहीं आते और उनकी रिहाई बड़ी अनयूजुअल तरीके से होगी, ना डील होगी, ना कोई मुफाहमत होगी, एक कंप्लीट ऐसा चेंज आएगा एंड देयर विल बी लाइक अ रेवोल्यूशन। इमरान खान इज सपोज्ड टू बी अ मसीहा फॉर पाकिस्तान। 3 डेथ्स आपने आसिफ जरदारी, नवाज शरीफ एंड तीसरे का मुझे ना क्लियर पिक्चर नहीं आई, उसको भी एक नज़र देख लीजिएगा। अल्लाह आपको शाद आबाद रखे, सलामत रहें, आबाद रहें। इमरान खान के हवाले से पिछले काफ़ी दिनों से एक ही बात कर रहा हूँ कि उनको अब इतना वज़न उनका बढ़ गया है कि अब ये सिस्टम उसको उठा नहीं पा रहा है और उनको हाथ जोड़ के बनी गाला ये हॉस्पिटल शिफ्ट करना पड़ेगा। अब आज जो रिपोर्ट सामने आई है इमरान खान की सेहत के हवाले से, और वो अदालत में जमा हुई है सुप्रीम कोर्ट में, कल ये केस की समाअत होगी, तो आप समझ लें कि इमरान खान की जो हॉस्पिटल मुंतकली है या बनी गाला मुंतकली, वो सामने लिखी हुई नज़र आ रही है। कोई अलहदा से एक अलहदा डिसीजन और हो जाए तो मैं कह नहीं सकता कि जिस डिसीजन में ये तय कर लिया जाए कि नहीं जी पावें कुछ हो जाए, लेकिन बज़ाहिर ऐसा लगता है कि हालात इमरान खान के हॉस्पिटल मुंतकली के हवाले से मुवाफिक हैं और अगले कुछ दिनों में आप ये देख सकते हैं कि इमरान खान साहब बनी गाला या हॉस्पिटल मुंतकिल हो गए, और अगर वो होंगे तो फिर ये डेफिनेटली बात तय है कि उनकी जो अहलियाँ हैं वो भी हॉस्पिटल शिफ्ट होंगी। आज का मेरा वीलॉग इसी हवाले से कि मैं किस बुनियाद पे कह रहा हूँ कि इमरान खान की जो हॉस्पिटल मुंतकली है वो यकीनी हो चुकी है। दूसरी चीज़ ये है कि पाकिस्तान में अब बड़ी तेज़ी से सूबों का मामला जो है वो आगे बढ़ रहा है और बड़े तरीके से उसे नेशनल मीडिया के ऊपर डिस्कस कराया जा रहा है, मुख्तलिफ फोरम्स के ऊपर डिस्कस कराया जा रहा है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में ये कहा जा रहा है कि इस पे बात करें, नेशनल फोरम्स हो रहे हैं। फिर उसके बाद ये कि जो एक डाक खाने के लोग हैं वो भी अब खुल के सामने आ गए हैं और खुल के वो सूबों की जंग जो है वो लड़ रहे हैं। अब इस सारी जंग में एक इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि क्या वाकई ताकतवर या फैसला कुन जो हैं वो सूबे बनवाने में कामयाब हो जाएंगे? क्या माजी में भी इसकी कोई इस तरह की एक्सरसाइज हुई थी? ये मेरा आज का इम्पॉर्टेंट मौजू है। सबसे पहले आ जाएं जी इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से। आज सुप्रिटेंडेंट अडयाला की जानिब से जो सुप्रीम कोर्ट में मेडिकल रिपोर्ट जमा कराई गई है वो मैं ज़रा पहले आपके साथ शेयर कर लूँ। मेडिकल रिपोर्ट में खान साहब के गुज़िश्ता 3 सालों के तमाम तबई मुआयनों की तफसीलात शामिल हैं। मैंने याद है आपको कहा था कि आज जो खान साहब की सेहत के हवाले से मेडिकल रिपोर्ट्स हैं वो सबसे अहम किरदार अदा कर सकती हैं उनकी हॉस्पिटल मुंतकली या बनी गाला मुंतकली के हवाले से। माइट बी पॉसिबल, मेरा कयास ये है कि हॉस्पिटल मुंतकिल ना किया जाए सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से। बनी गाला क्योंकि सेफेस्ट जगह है, वहाँ मुंतकली जो है वो यकीनी हो सकती है क्योंकि वहाँ पे सिक्योरिटी को इस तरह किया जा सकता है। हॉस्पिटल में सिक्योरिटी मुमकिन नहीं हो सकती, हॉस्पिटल में बाकी लोग हैं, इमरान खान की मौजूदगी में वहाँ पे इतना रश पड़ जाएगा, शोर शराबा होगा कि पॉसिबिलिटी नहीं होगी कि वहाँ पे सिक्योरिटी को, लाइन ऑर्डर को बरकरार रखा जाए। हॉस्पिटल के अंदर खान साहब आते हैं तो ज़ाहिर है अवाम ने उस तरफ दौड़ लगा देनी है, जिसका मतलब ये होगा कि उस हॉस्पिटल में जो बाकी लोग होंगे
ان کے لیے, مریضوں کے لیے ان کی زندگی خطرے میں پڑ سکتی ہے. ICU میں جو لوگ ہیں, جو کارڈیالوجی میں لوگ ہیں, جو اور جگہ پہ لوگ ہیں, ان کے لیے مسئلہ بن سکتا ہے. تو مجھے ایسا قیاس ہوتا ہے کہ اگر یہ جو میڈیکل رپورٹ میں بھی آپ کو شیئر کرنے لگا ہوں, یہ کیا کہتے ہیں, عدالت اسے منون مان لیتی ہے, تو پھر کوئی وجہ نہیں ہے کہ عمران خان صاحب کو ہاسپٹل یا بنی گالہ شفٹ نہ کیا جائے. رپورٹ کیا کہتی ہے؟ رپورٹ کہتی ہے کہ سابق وزیر اعظم عمران خان نے 1 اگست 2026 کو بلڈ پریشر کے اتار چڑھاؤ, سر درد, بے چینی, دل کی دھڑکن تیز ہونے اور شدید ذہنی تناؤ کی شکایت کی. اس سال کی کہہ رہے ہیں, جس پر پروفیسر ڈاکٹر اختر علی بندیشہ, کنسلٹنٹ کارڈیالوجسٹ, PIMS اسلام آباد نے ان کا طبی معائنہ کیا. اب مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ اگر ان کو بلڈ پریشر کا ایشو ہے, سر درد ہے, بے چینی ہے اور تو شدید ذہنی دباؤ ہے, تو کارڈیالوجسٹ کیوں آیا؟ آپ کو یاد ہوگا میں نے 2 مہینے پہلے ویلاگ میں آپ سے کہا تھا کہ مجھے کارڈیالوجسٹ کے آنے کی وجہ سمجھ نہیں آ رہی. آپ کو اگر کسی کو یاد ہو جو میرے ساتھ جڑے ہوئے لوگ ہیں. اچھا, کہتے ہیں جی معائنے کے دوران عمران خان کا بلڈ پریشر 100/140 تھا اور آلموسٹ نارمل, تھوڑا سا چڑھا ہوا ہے, تو اس ایج میں اتنا ہونا ڈاکٹر کہتے ہیں نارمل ہے. اچھا, جبکہ فروری 2026 کو اسی ڈاکٹر کے معائنے کے دوران عمران خان کا بلڈ پریشر مکمل نارمل یعنی 80 اور 120 تھا. یہ جوانوں کا ہوتا ہے, یہ نارمل نہیں ہے. جنہوں نے جو لکھا ہے نارمل, یہ جوانوں کے لیے 80-120 ہے. ہم جیسے لوگوں کے لیے 100 نیچے کا ہونا اور اوپر 130-140 ہونا یہ کوئی اتنا بڑا کام نہیں ہے. اچھا جی, رپورٹ کے مطابق ڈاکٹروں نے درجہ ذیل سفارشات تجویز کی ہیں. اب آپ ذرا سفارشات سنیں. ذہنی دباؤ کم کرنے کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں, جن میں اہلیہ سے ملاقات کے دورانیے میں اضافے اور مطالعے کے لیے مواد فراہم کرنا ہے. دل کا تفصیلی معائنہ کے لیے CT کورنری اینجیوگرافی کا مشورہ دیا گیا. عمران خان کو اب یہ جملہ سن لیں کہ اینجیوگرافی کا مشورہ دیا گیا ہے. یہاں سے ایک نئی چیز سامنے آ گئی کہ اب عمران خان کو اینجیوگرافی کرانی پڑے گی. یہ اب ڈاکٹر کی رپورٹ ہے, یہ عدالت میں پیش ہوگی. عدالت اس رپورٹ کو کسی شکل میں بھی نگیٹ نہیں کر سکتی کہ جی اس کو نگیٹ کر دیا جائے. اب اینجیوگرافی ہونے کا مطلب یہ کہ عمران خان صاحب کو فوری طور پہ ہاسپٹل شفٹ کیا جائے اور اس ہاسپٹل شفٹ کرنے کے بعد ان کی ارلی ایز پاسبل اینجیوگرافی جو ہے وہ کرائی جائے. اب اس سے ایک بات تو آپ کو سمجھ آ گئی کہ ڈاکٹر اگر یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اینجیوگرافی ہر حال میں ہونی ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ اب کوئی دنیا کی طاقت جو ہے عمران خان کو اینجیوگرافی کرانے سے نہیں روک سکتی. اور اینجیوگرافی کرانی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ عمران خان کو ہاسپٹل شفٹ کیا جائے گا. اور ذہنی دباؤ کا جہاں تک معاملہ ہے تو عمران خان کو ذہنی دباؤ سے بچنے کے لیے بھائی ظاہر ہے جس انوائرمنٹ میں آپ خان صاحب کو رکھا گیا ہے اور جس انوائرمنٹ میں خان صاحب رہ رہے ہیں اس میں تو پاسبل نہیں ہے کہ وہ ذہنی دباؤ ختم ہو سکے. یہ رپورٹ اب کتنی سچی ہے کتنی نہیں یہ مجھے نہیں پتا, لیکن میں آپ سے ایک رپورٹ تھی میں وہ آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا تھا, جس رپورٹ میں یہ دیکھیں نا, میں آپ کو ایک تفصیلی رپورٹ دیتا ہوں. یہ جو کل کیس شروع ہو رہا ہے اس میں رپورٹ جمع ہو گئی, 2 صفحات کی رپورٹ ہے. اچھا, اس کے بعد سلمان اکرم راجہ آپ کو یاد ہو کیا نام ہے, یہ یقین دہانی کرا چکے ہیں, اس رپورٹ کا حصہ ہے کہ عمران خان سے ملاقات کے بعد جیل کے احاطے میں میڈیا سے گفتگو نہیں کی جائے گی. اچھا, اس سماعت کے دوران کسی نے اس معاملے پہ اعتراض نہیں اٹھایا, حکومت نے بھی خاموشی اختیار کر لی ہے اس معاملے پہ. اچھا, دوسری بات یہ کہ اسلام آباد کا سنگل بینچ جو ہے پنجاب حکومت بنام شیر افضل خان جیل روز 265 کی خلاف ورزی قرار دے چکا ہے. عدالتیں پہلے ہی اس سارے عمل کے اوپر انگلیاں اٹھا رہی ہیں. اچھا جی, آگے چلیں. جو رپورٹ ہے, اچھا وہ کہتے ہیں جی کہ میڈیکل رپورٹ میں کہتے ہیں, جیل سپرنٹینڈنٹ کہتے ہیں کہ جو عمران خان صاحب کا کھانا ہے 3 مرتبہ کھانے کی جانچ پڑتال میڈیکل چیک اپ کیا جاتا ہے. اچھا, ڈاکٹر کے علاوہ مختلف ڈیفرنٹ قسم کے ایکسپرٹس جو ہیں وہ بھی خان صاحب کا معائنہ کرتے ہیں, وہ بھی ریکارڈ پہ موجود ہے. عمران چشم آتے ہیں وہ بھی موجود ہے. ان کا دعویٰ ہے سپرنٹینڈنٹ کا کہ خان صاحب کی ایک آنکھ تقریباً نارمل ہو چکی ہے, ایک آنکھ, اس کا مطلب دوسری آنکھ نارمل نہیں ہو سکی.
اور وہ جو بات میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ خان صاحب کی دوسری آنکھ جو ہے وہ مجھے دکھ کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ وہ شاید ویزیبلٹی اس کی ختم ہو چکی ہے. تو اب آپ ذرا اس بات کو سمجھیں کہ میں نے ایک آپ کو پورا نقشہ بنا دیا, رپورٹ سنا دی, اس میں ڈاکٹر کی طرف سے یہ جو کہا گیا کہ انہیں فوری طور پہ انجیوگرافی کرائی جائے ان کی, وہ لکھ دیا گیا. اب اگر ڈاکٹر یہ کہہ رہا ہے کہ انجیوگرافی کرائی جائے تو پھر اس کے بعد تو آپ سن لینا کہ سپریم کورٹ کسی حال میں بھی خان صاحب کو جیل میں نہیں رکھ سکتی, نہ ہی وہ اتنا بڑا رسک لے سکتی ہے. مجھے تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے وہ جملے یاد ہیں نواز شریف کے حوالے سے کہ انہوں نے کہا تھا اگر نواز شریف کو کچھ ہو گیا تو پھر کون ذمہ دار ہوگا. یعنی وہ ایک وقت ایسا بھی تھا کہ ججز نواز شریف کی زندگی کے حوالے سے اتنا اچھل کے بول رہے تھے, جبکہ بعد میں پتہ چلا کہ وہ بیماری ساری فیک تھی, 2 نمبر تھی. لیکن یہ تو خود حکومت کے ڈاکٹر اس بات کو کہہ رہے ہیں. اب آپ تسی کہو گے کہ جی ادو بھی تو حکومتی ڈاکٹر کہتے سر, لیکن یہ جیل سپرنٹینڈنٹ کی رپورٹ ہے بھائی جان, جس میں وہ کہہ رہا ہے کہ ان کی ایک آنکھ کی بینائی بالکل بحال ہو گئی ہے, ایک کا اس نے کہا کہ نہیں ہو سکی. یعنی میں پلے سے تو کچھ کہہ ہی نہیں رہا. ان حالات کے اندر شیر افضل مروت نے ایک دعویٰ کیا ہے ایک ٹاک شو میں بیٹھ کے, انہوں نے کہا کہ جی نواز شریف کی ضد کی وجہ سے عمران خان کو نہ جیل سے باہر نہیں آنا آ رہے. اب اگر نواز شریف اس سسٹم کے اتنے ہی لاڈلے ہیں, ویسے ہیں لاڈلے, مریم اور نواز شریف 2 ہی تو لاڈلے ہیں اس سسٹم کے, جن کے لیے اس سسٹم کے اندر کوئی بھی تبدیلی کی جا سکتی ہے, اس سسٹم کو بیڑا گرک بھی کیا جا سکتا ہے, اس سسٹم کو تباہ بھی کیا جا سکتا ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ نواز شریف صاحب اور مریم صاحبہ کتنے عرصہ اقتدار میں رہیں گی. جس دن اقتدار ختم ہوا نواز شریف نے تو بیماری کے بہانے پاکستان سے چلے جانا. اس بار مجھے لگتا ہے مریم صاحبہ نے بھی پاکستان میں نہیں ٹکنا, کیونکہ یہ میرا دعویٰ ہے کہ اگر آج اسٹیبلشمنٹ ان لوگوں کے سروں پہ سے ہاتھ ہٹا لے تو لوگ ان کی بوٹیاں نوچ لیں. جتنا لوگوں کے اندر غصہ ہے, لیکن اسٹیبلشمنٹ کا ڈنڈا اتنا مضبوط ہے کہ کسی کی جرت نہیں ہے کہ وہ ان کی طرف آنکھ اٹھا کے دیکھ سکے. لیکن کوئی کسی کی جرت ہو نہ ہو, اب بھائی جان آپ میری سن لیں, حالات بدل رہے بڑی تیزی سے. ویسے تو ترک میڈیا کا ایک میں دیکھ رہا تھا, پتہ نہیں یہ فیک ہے یہ صحیح ہے نہیں ہے. ترک میڈیا کا دعویٰ ہے کہ عمران خان کو رہا کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. یہ ترک میڈیا کا دعویٰ ہے. اب مجھے نہیں پتہ آئی ٹی کا دور ہے, کسی نے جعلی وہ بنا لیا ہو اخبار اور بنا کے وہ شیئر کر دیا ہو, لیکن ترک میڈیا یہ بوانگ دوہل کہہ رہا ہے کہ طیب اردوغان کی مداخلت کی وجہ سے عمران خان کو رہا کرنے کا فیصلہ ہو چکا ہے اور عدالت انہیں جلد رہا کرنے کا حکم دینے جا رہی ہے. آئی ڈونٹ نو کہ اس رپورٹ میں کتنی سچائی ہے یا کتنی نہیں, لیکن جو قرین قیاس سامنے نظر آ رہا ہے وہ تو یہی ہے کہ عدالتوں کے پاس اب کوئی جواز باقی نظر نہیں آ رہا جس کے تحت وہ عمران خان کو جیل میں پرولونگ کر سکیں. اور کل کی سماج جو ہے وہ اس کی طرف بہت بڑا اشارہ ہے کہ یہ بینچ سپریم کورٹ کا اگر اس رپورٹ کو منون مان لیتا ہے تو پھر کام ٹھیک ہو جائے گا. اچھا جی آجے ویسے ایک جملہ اور سن لیں کہ نواز شریف صاحب کا جو کل کا بیان تھا کہ سیاست کو ذاتی دشمنی میں نہیں بدلنا چاہیے, تو نواز شریف صاحب شیر افضل مروت یہ کہہ رہا ہے کہ آپ کی ذاتی دشمنی کی وجہ سے عمران خان جو ہے وہ آج جیل میں ہے. آپ کو پتہ ہے جمائمہ اور عمران خان کے درمیان جو تفریق پیدا ہوئی اس کا آغاز کہاں سے ہوا تھا؟ جمائمہ کو ایک تو لمبے ٹریول سے خوف آتا ہے جہاز کے. یہ بات مجھے جمائمہ کے بہت قریب عامر خان میرا دوست ہے, بھائی ہے, اور ونس ہی واز ویری کلوز ٹو عمران خان. اس کی میں کہیں تصویر بھی ڈھونڈتا ہوں جس میں وہ سلیمان کو گود میں لے کے کھڑا ہے جمائمہ کے ساتھ. اس نے مجھے بتایا تھا کہ وہ ڈرتی ہیں بہت لمبا جہاز کا سفر کرنے سے. دوسرا ظاہر ہے وہ ایک پرنسس تھی, وہ یہاں آئی تو ڈیفرنٹ حالات ہوئے, عمران خان کے پاس ٹائم نہیں تھا, لیکن اس کے باوجود دونوں کی محبت اور اتنی تھی باؤنڈنگ کہ وہ ایسے جڑے ہوئے تھے. عمران خان اگر میری نظر میں کسی سے اس نے بہت محبت کی ہے, احترام بشا بی بی کا کرتے ہیں, تو وہ جمائمہ تھی. نواز شریف وغیرہ نے عمران خان کو زچ کرنے کے لیے جو عمران خان کے دل میں ان کے لیے نفرت ہے جو میں سمجھتا ہوں پہ ہے, وہ یہ کہ انہوں نے جمائمہ پہ ٹائلیں چوری کرنے کا ایک مقدمہ کروایا ہے. اب وہ ایک لارڈ فیملی کی عورت, اس کو یہ پاکستان کا نہیں پتہ کیا تھے,
फवाद चौधरी के ऊपर मोबाइल छीनने का पर्चा दर्ज हो चुका है और भैंस चोरी करने का हो चुका है। यहाँ तक कि पीटीआई की जो ख़वातीन हैं उनके ऊपर पुलिस वालों से पिस्तौलें छीनने का, आलिया हमज़ा के ऊपर पुलिस वालों से बंदूकें छीनने का मुकदमा दर्ज है। जब ये मुकदमा हुआ तो जमायमा इस बात से बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हुई और उनकी वापसी और ये वो सारे मामला जो हैं वो तेज़ी से बढ़े, जो इमरान खान नहीं भूलते। नवाज शरीफ साहब कब से इमरान खान के साथ अपनी नफ़रत का इजहार कर रहे हैं, शायद इस वजह से कि जब वो जिमखाना में क्रिकेट खेलते थे तो वो चूँकि ख़ुद रईस थे, उनका सामान कोई उठा के लेके आता था, वो सुना उनकी रनिंग भी कोई और करता था। मेरा एक दोस्त है, वो क्या कहते हैं, खालिद भट्ट ही बड़ी दिलचस्प बात बताते हैं। कहता है वो खालिद भट्ट की तस्वीर भी मैं हो सकता है अभी शेयर करूं। ये 6+ था और वो बहुत तेज़ बॉलर था, हम सब उससे बहुत डरते थे, बहुत तेज़ गेंद करता था। तो वो कहता है कि मैंने नवाज शरीफ साहब को जिमखाना मैच में, वो मैं हाल यूनिवर्सल से खेलता था, तो कि एक बाउंसर किया तो मेरे पास अंपायर आया और उसने कहा कि आप बॉलिंग छोड़ दें, आप ना बाउंसर नहीं करेंगे खान साहब को, इमरान खान को, नवाज शरीफ को। फिर इसमें हामिद मीर भी कह चुके हैं और इमरान खान उस दौर में पीक पे था, वो किसी को कुछ समझता नहीं था। ये वहाँ से टसल चल रही है। एनीवे चले मैं अब कि बात कहाँ की कहाँ चलेगी, गल जो गल निकल दी कित्थे पहुँच जाती है। अब आ जाए सूबों की तरफ। जितनी तेज़ी से सूबों की डिबेट जारी है, मुझे ऐसे लगता है कि जो मंसूर अली खान का ये दावा था कि वो आला तरीन आखिरी शख्सियत ने मुझे कहा कि जी सूबे तो बनने ही बनने। अच्छा, ये जो सूबों का ख्याल है ना, ये कोई पहली दफ़ा नहीं आ रहा ताकतवरों को। आपको याद होगा अयूब खान ने बीडी सिस्टम शुरू किया था, जिन्हें हम बीडी मेंबर कहते थे, मोरी काउंसलर भी कहते थे, और फिर उसने उस स्ट्रक्चर को बना के सदारती निज़ाम बनाया। क्योंकि पार्लिमानी निज़ाम में तो आपको इंतखाबात और पता नहीं क्या क्या, बीडी निज़ाम में ये आम तबके के लोग आते हैं, फिर उनको बुला के मुशर्रफ ने भी यही बल्दियाती निज़ाम को इंट्रोड्यूस कराया और बड़ा अच्छा कराया था। मैं इस बात का गवाह हूँ कि उन इंतखाबात में आम तबके के लोगों ने भी बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया था। हर दौर में ताकतवर के जहन में ये होता है कि ये जो सियासतदान है, इनसे तो खुलासी हासिल की जाए किसी तरह। अब अगर फ़र्ज़ करें नए सूबे बनते हैं तो इसमें कोई शक नहीं है कि एक नई लीडरशिप जो है वो सामने आएगी और पूरे पाकिस्तान से आपको नए लीडर मिलेंगे। ये ज़रूरी है कि मरियम, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, हमज़ा, जुनैद सफदर और इसहाक डारी हो, या जरदारी, आसफा, बुलावल यही हो, या चौधरियों के बेटे हों। पाकिस्तान में से मेरा बेटा क्यों नहीं कोई वो बन सकता अगर उसमें टैलेंट है। यही इन ख़ानदानों का खौफ है कि किसी तरह हम इस सिस्टम के ऊपर अपने पंजे गाड़े रखें। नए अगर सूबे बनते हैं तो डेफिनेटली आपको पाकिस्तान में नई क़यादत, नई सोच सामने आएगी और हो सकता है कि नई क़यादत पाकिस्तान के मसाइल के हल में अपना किरदार अदा कर सके, गवर्नेंस बेहतर हो सके, एडमिनिस्ट्रेशन बेहतर हो सके। और दूसरी बात ये, कोई ये समझता है कि नए सूबे बनने से अगर इस्टेब्लिशमेंट को कोई फ़ायदा होगा, तो मेरा ख्याल इस्टेब्लिशमेंट के लिए मुश्किल मज़ीद बढ़ जाएंगी। क्योंकि अभी तो वो सिर्फ जरदारी, नवाज शरीफ और चंद लोगों से डील करते हैं, लेकिन अगर नए सूबे बने, नए सूबे की लीडरशिप आ गई, अगर फ़र्ज़ करें उनके जहन में कहीं है कि हम उनको डील कर लेंगे, तो हो सकता है एक दफ़ा कर लें और हो सकता है कि आप 100 में से 80 को कर लें लेकिन 20 को ना कर पाएँ। क्योंकि लीडरशिप को इकट्ठा करना ये इंज ही गए जिवें डडुओं नूं एक तकड़ी च पाना, 5 डालेंगे छठा छलांग मार देगा। तो मेरे जहन में ये भी है कि अगर इस कहीं फ़र्ज़ करें फैसला साजों के जहन में ऐसा भी है तो शायद उनके ये ख्वाब पूरे ना हो सके, उनके लिए मुश्किलात बढ़ जाएं। लेकिन नई तालीम याफ्ता क़यादत तो सामने आ सकती है, अवामी क़यादत सामने आ सकती है। ये कोई ज़रूरी है कि डेरा इस्माइल खां से बंदा चले और यहाँ पे दरख्वास्त लेके लाहौर पहुँचे और सेक्रेटेरिएट के बाहर खड़ा हो, जी मरियम साहिबा या किसी सूबाई वज़ीर से मिलना है या किसी वज़ीर कानून से मिलना है? क्या कसूर है उसका कि इतने 100 किलोमीटर चल के यहाँ पे एक दरख्वास्त के लिए आए? अगर उसको यही सब मसाइल उसके वहाँ हल हो जाए तो इसमें क्या बुराई है, मुझे बताएं। अगर उसको इंसाफ वहाँ मिल जाए, उसकी सुनवाई वहाँ पे हो जाए, वहाँ की लीडरशिप अपने इलाके की बेहतरी के लिए खुद कानून साजी कर सकें, खुद पैसे जनरेट कर सकें, तो इसमें क्या बुराई है? मैं सादा अल्फाज में आपसे
بات کر رہا ہوں. کل میاں عامر صاحب نے، میں ایک تقریب دیکھ رہا تھا، اس میں خطاب کر رہے تھے، تو بھائی بالکل ٹھیک، میں تو اس بات سے متفق ہوں کہ پاکستان میں نئے صوبے بنے، نئے لوگوں کو موقع ملے، وہ آگے بڑھیں، آگے بڑھ کے پاکستان کو سنبھالیں. یہ نواز شریف، زرداری، چودھری اور ٹوانے، یہی کیوں پاکستان کے ٹھیکیدار رہے بھی، ذمہ دار رہے؟ ہم پاکستانی کیوں نہیں ہو سکتے؟ تو میں اس حوالے سے تو بالکل کلیئر ہوں کہ بھائی یہ ہونا چاہیے. ہاں اس کے بعد کیا نظام آتا ہے یہ ایک علیحدہ چیز ہے، لیکن میری بات لکھ لیں، آپ کو یہ جملہ میرا لکھ لیں: زرداری صاحب اللہ حافظ، نواز شریف صاحب اللہ حافظ، مریم صاحبہ ٹاٹا بائے بائے، شہباز شریف صاحب ٹاٹا بائے بائے. یہ لکھ لیں. میں نے آج آپ کو بتا دیا، بڑے کام کی بات بتا دی ہے. آنے والے دنوں میں میری بات کو آپ کو یقینی ہوتی نظر آئے گی. انشاءاللہ صبح بات ہوگی. اللہ حافظ.